Ask Mufti Tariq Masood. کیا عورت اکیلے عمرہ یا حج پر جا سکتی ہے؟ کیا زیادہ عمر والی کے لیے شرن کوئی گنجائش ہے؟ بوڑھی عورت کے لیے گنجائش ہے، بہتر یہی ہے کہ وہ بھی نہ جائے، لیکن جوان عورت کے لیے کسی صورت میں جائز نہیں ہے کہ وہ حج یا عمرے پر محرم کے بغیر جائے. Ask Mufti Tariq Masood.